السلام علیکم، کیسے ہیں ناظرین آپ؟ محمد علی این ایل پی منترا کے ساتھ ڈاٹ کام کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ کے ساتھ حاضر ہے۔ آج میں آپ کے ساتھ جس موضوع پر بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ ہے کامیابی اور ناکامی۔ آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں، آج میں اس وقت الحمرا جو کہ گرنادا میں مسلمانوں کا ایک گڑھ تھا وہاں پر کھڑا ہوں۔ یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہ ساری دیواریں، یہ سب کچھ اسی الحمرا کے ریمینز ہیں۔ یہ سب ہر طرف سے آپ کو الحمرا نظر آئے گا، کتنی خوبصورت پیچھے ندیاں بہہ رہی ہیں، آوازیں آ رہی ہیں، کتنی مسلمانوں کی ایک کامیابی کی نشانی ہے۔ میں کی نہیں کہوں گا، یہ بھی ایک دن میں نہیں بنا، اس کو بنانے کے لیے کتنی ناکامیوں کو ہمیں سہنا پڑا، کتنے تکلیفیں اٹھانی پڑیں، کتنی محنتیں کرنی پڑیں، لیکن کسی ناکامی سے بھی تھکنے کے بعد کسی بھی بنانے والے نے یہ نہیں کہا کہ میں ناکام ہو گیا۔ کامیابی ناکامیوں سے سیکھنے کا نام ہے۔ آج میں آپ کو اس الحمرا کا یہ پیغام پہنچانا چاہوں گا کہ وہ الحمرا جو ہمارے آبا و اجداد کی، ہمارے پرکھوں کی ایک بہت بڑی کامیابی تھی، وہ ایک دن میں نہیں آئی۔ آج میں آپ سے بھی عہد کیجیے، ہم ناکامیوں سے سیکھیں گے اور کامیاب ہوں گے۔ شکریہ۔ اگر اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کامنٹ کیجیے، آپ کے لیے۔